फेमिनिज्म रूट्स एंड रूइंस। आमतौर पे ये समझा जाता है कि फेमिनिज्म आज से 100-150 साल पहले एक नजरिया दुनिया में सामने आता है, जो कि कतई तौर पे ये बात गलत नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि ये इससे बहुत पीछे जाता है। ये जो जंग है फेमिनिज्म मुख्तलिफ अहदों में मुख्तलिफ तरीकों से ये रही। बहुत सी सोसाइटीज ऐसी हैं कि जहाँ पे फेमिनिज्म को मुकम्मल तौर पे इससे इनकार किया गया, औरत की एजेंसी को डिनाई किया गया, और बहुत से ऐसे भी हमें माशरे मिलते हैं तारीख में जहाँ पे फेमिनिज्म किसी न किसी सूरत में इतना ज़्यादा बढ़ा कि वो सोसाइटी की सियासत, सोसाइटी की सकाफत, इन चीज़ों पे हावी होने लगा। लेकिन वो रीजनल चीज़ें वो रही। ये मॉडर्न फेमिनिज्म जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसका भी मिजाज बिल्कुल ऐसा ही है जैसा तारीख के पहले सारे फेमिनिज्म गुजर चुके हैं। यानी एक ज़माना था मिसाल के तौर पे कि जो रोमन सल्तनत है, कुछ एक मुख्तसर मुद्दत के लिए ऐसा भी रहा है कि वहाँ पे हुकूमत प्रैक्टिकली औरतों की हुआ करती थी। इनके जो मर्द हजरात होते थे वो सामने हुकूमत पे तो थे। इवन ऑक्टेवियस जैसा आदमी जो उनका पहला एम्परर है, उसके पीछे भी उसकी माँ और ये बहुत मजबूत लोग थे। और भी बाद में ऐसे अदवार आए। अब बगदाद की तारीख देखें, वहां पे भी पब्लिक अफेयर में औरतों का बहुत ज्यादा हमें किरदार नजर आता है। इनफैक्ट वन ऑफ द रीजंस जो तारीख रिकॉर्ड करती है कि बगदाद की सिविलाइजेशन कोलैप्स हुई थी, उसमें था कि वहां पे पॉलिटिकल अफेयर में फेमिनिज्म बहुत ज्यादा आ गया था। और ये कि मेले ठेले, नाच गाना, ये चीजें, क्योंकि आबासी सड़क बहुत बड़ा था, कुछ छोटा तो था नहीं, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पे था, तो वो सब जगह का कल्चरल इन्फ्लुएंस वहां पे आ रहा था। इनके वो ऐसा नहीं कि एक दिन तातारी आए और सारा खत्म हो गया, उसकी बुनियादें काफी अर्सा पहले रखी गई उनमें फेमिनिज्म के। सो डज इट मीन कि फेमिनिज्म हमेशा सोसाइटीज को तबाह करता है? वेल, इट डिपेंड्स कि फेमिनिज्म क्या अचीव करना चाह रहा है। अगर तो फेमिनिज्म ये चाह रहा है कि औरतों को चूंकि माशरे में बहुत बुरे तरीके से ट्रीट किया जाता है और इनको वो बुनियादी इंसानी आज़ादियां मिलनी चाहिए जो ये हक रखती हैं, तो जाहिर सी बात है ऐसे फेमिनिज्म से कौन इनकार कर सकता है। लेकिन अगर फेमिनिज्म ये चाह रहा है कि हम औरतों को एक ऐसे मुकाम पे लेके चले जाएं जहां से औरत से उसका औरतपन, यानी कि निसा से उसकी निस्बानियत छीन ली जाए, तो जाहिर सी बात है कि ऐसा माशरा तो बर्बाद ही होगा। किसी मर्द से आप उसकी मर्दानगी को छीन लेंगे तो क्या माशरा बच रहेगा? ये तो बड़ी तयशुदा सी बात है। तो जो मैं आगे अर्ज कर रहा था कि ये जो फेमिनिज्म वेस्ट का है, ये भी पुराने फेमिनिज्म की तरह ही रहा। जैसे भी तक आपने अंदाजा लगा लिया होगा कि इसकी कोई एब्सोल्यूट डेफिनेशन नहीं रही, कभी कैसे, कभी ऐसे, कभी वैसे, ये चलता रहा। ये फेमिनिज्म भी ऐसा ही है। इस फेमिनिज्म की भी कोई डेफिनेशन ऐसी नहीं है जिसमें सब मुत्तफिक हो जाए। हाँ, ये है कि सोशियोलॉजिस्ट्स ने इसको 4 मुख्तलिफ अदवार में तकसीम किया है, वेव्स में। फर्स्ट वेव फेमिनिज्म, सेकंड वेव फेमिनिज्म, थर्ड वेव फेमिनिज्म एंड फोर्थ वेव फेमिनिज्म। दुनिया में इस वक्त जो है ये चौथा चल रहा है। इत्तेफाक की बात है कि पहली वेव वालों की दूसरी से नहीं बनती, दूसरी वालों की तीसरे से नहीं बनती, और चौथी वालों की किसी से भी नहीं बनती। वो अपनी दुनिया में आप अलहदा वोक एलीट क्लास, मेंटली स्पीकिंग। ये शुरू कहाँ से हुआ था? और शुरू ऐसे हुआ था कि वेस्ट में हमने ये तो देखा कि ख़वातीन सियासी सफेयर में बहुत ही मजबूत किरदार अदा करती नजर आई। ये तो हमें नजर आया। मलका विक्टोरिया आप देखिए, और इस तरह के बड़े पावरफुल फिगर्स आपको मिल जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद जो औरत की एजेंसी है वो नहीं थी। मिसाल के तौर पे औरत क्या सियासत में हिस्सा ले सकती है, औरत क्या प्रॉपर्टी के राइट उसको मिल सकते हैं, औरत क्या वोट दे सकती है, ये बड़े सीरियस इश्यूज थे सोसाइटल लेवल पे। तो जो पहली वेव थी फेमिनिज्म की, वो असल में औरतों के लिए ये चाह रही। ये बात आपने सुनी होगी पहले भी। ये बात दुरुस्त है, लेकिन ये बात नामुकम्मल है। तो जो पहली फेमिनिस्ट या फेमिनिज्म की वेव थी, वो बुनियादी तौर पे ये सारा कुछ चाह रही थी, लेकिन सिर्फ सफेद फार्म औरतों के लिए।
वहां पे जो स्याह फार्म औरतें काम करती थी, जो मेड्स होती थी घरों में, उनके लिए इन हकूक की बात नहीं की जाती थी। ये बात जहन में रखें, लेकिन औरत मर्द के बराबर है एज लॉन्ग एज वो गोरी है। अगर वो स्याह फार्म है तो इंसानों से नीचे है, तो बाकी मर्द भी तो इंसानों में आते हैं ना, उनके बराबर कैसे हो सकती है? तो उसके अंदर ये एक तासुब, नस्ली तासुब, रेसिज्म, ये उसके अंदर एक बिल्ट इन फ्लॉ था। फिर वक्त गुजरा, बात आगे आगे गई सोशल मूवमेंट्स में। अच्छा, यहां से हमारे फेमिनिज्म के साथ एक बहुत बड़ा धोखा भी होता है, मेरी बड़ी हमदर्दियां जो फेमिनिस्ट खवातीन हैं उनके साथ। तो हमदर्दियां इसलिए हैं कि आप एक, और ये अब मुझे फेमिनिस्ट टर्म इस्तेमाल करूं, मेरी मुराद जो आजकल की फेमिनिस्ट, हमदर्दियां मेरी इसलिए हैं कि अगर आपके जूनियर को, छोटे भाई को, बच्चे को कोई ऐसी बीमारी है जिसके बारे में वो नहीं जानता कि वो बीमारी क्या है, और वो समझता है कि यही बीमारी मेरी स्ट्रेंथ है, ADHD हो सकता है और कोई इस तरह की चीज हो सकती है, तो आप उससे दुश्मनी तो नहीं करेंगे, हमदर्दी ही करेंगे कि भाई आपको नहीं पता कि आपको क्या नहीं पता। ये हमारी जो फेमिनिस्ट्स हैं, जस्ट इन केस अगर किसी के जहन में आ रहा है कि मैं बिटवीन द लाइंस उनको बेवकूफ कह रहा हूं, तो मैं ये वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि मैं बिटवीन द लाइंस नहीं, मैं एक्सप्रेसली उनको बेवकूफ कह रहा हूं। आई डोंट होल्ड बैक ऑन दैट, बट दैट्स व्हाट दे आर। अब मैंने इतना बड़ा दावा कर दिया तो कोई ना कोई दलील भी होनी चाहिए मेरे पास। मैं कैसे उनको बेवकूफ कह सकता हूँ? मेरे पास क्या अथॉरिटी है? तो मेरे पास तारीख की अथॉरिटी है, और तारीख की अथॉरिटी हमें क्या बताती है कि आप फेमिनिज्म की मूवमेंट को लॉन्च करके कहें कि हम मर्दों के बराबर हैं। किसके बराबर हैं? मर्दों के। और हम उनके बराबर क्यों होना चाहती हैं? क्योंकि अभी हम उनके बराबर नहीं हैं। तो हम किन के बराबर नहीं हैं? मर्दों के। तो आप जब ये कह रहे हैं कि हम को कमतर समझा जाता है, तो कमतर कोई एब्सोल्यूट टर्म नहीं है, ये रिलेटिव टर्म है कि कमतर इन रिलेशन टू हु, किससे कमतर? तो किससे कमतर? मर्द से। अब हमें यानी कि आपकी जो जिंदगी का म्यार है वो क्या है? मर्द। अब हम खुद को अपग्रेड करके किसके बराबर होना चाहते हैं? तो अब आपकी जिंदगी का म्यार कौन है? वही मर्द। तो अचीव क्या किया है आपने? अगर फिर भी आपने अपनी आजादी को डिफाइन करना है मर्द की आजादी को सामने रख के, तो आप आजाद कैसे हुई फिर? दैट्स प्रॉब्लम नंबर 1, फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम। प्रॉब्लम नंबर 2, जिसको वो मर्दों की आजादी कहती हैं, भाई हम मर्द हैं, हमसे पूछो क्या हम भी उसको आजादी कहते हैं? मिसाल के तौर पे टर्म यूफेमिज्म, आप समझिए यूफेमिज्म क्या होता है? एनीवन? यूफेमिज्म कहते हैं किसी चीज की ऐसी कैफियत जो कहने में अच्छी ना लगे, उसको थोड़ा सा बेहतर कह देना। बेहतर कह देना, जैसे किसी को ये कहना कि ये तो आपकी बात झूठी लगती है, वर्सेस आप ये कहें कि यार आपकी बात में कुछ अफसाना सा लग रहा है। तो बात वो वही है, लेकिन यूफेमिज्म का इस्तेमाल करते हुए आपने उसको बेहतर तरीके से कह दिया। ये बात समझ रहे हैं आप? तो ये जो यूफेमिज्म है, राइट टू वर्क, राइट, ये बात ज़हन में रखें, वर्क, हमें काम करने का हक चाहिए। क्यों? उसके पीछे थीसिस बिल्ट है कि हम खवातीन हैं, हम मर्दों से कमतर हैं, मर्द काम करते हैं, हमने आजाद होकर मर्दों के बराबर होना है ताकि उनका जो हक है काम करने का वो हम भी इंजॉय कर सकें। बंदा पूछे बीबी, हम मर्दों से तो पूछ लो कि क्या काम को हम अपना हक समझते हैं? किसने आपको गलतफहमी में मुब्तला किया है कि काम हमारा हक है? गालियां सुननी पड़ती हैं, पसीना होता है, खून बह रहा होता है, कभी टाइम पे खाना मिलता है, कभी नहीं मिलता, कभी ब्रेक के दौरान इमरजेंसी आ जाती है, कभी क्या हो जाता है, कभी क्या हो जाता है। ये हक है हमारा। मुझसे आप कमिट करें, आप मुझे 10 लाख रुपया महीने का देंगे और मुझे ऑप्शन दे के तुम जॉब करो या ना करो, तुम्हारी मर्जी है, तो आपका क्या ख्याल है? फिर भी जॉब पे जाऊंगा? नहीं भाई, वो मेरा हक नहीं है, मेरी मजबूरी है। तो जब आप कहते हैं ना हक, तो हक और जो फ्रीडम है उसका मतलब ये है
کہ اب آپ کے پاس یہ آزادی ہے کہ آپ کریں یا نہ کریں. اینڈ فور دیٹ ایگزیکٹ ریزن اسلام فیمنزم کو ڈینائی کرتا ہے. اسلام سوشل ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے، چونکہ ہم اللہ کی مخلوق ہیں، تو آپ اگر ایک کسی کمپنی کا موبائل فون خریدتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک ہدایت نامہ آتا ہے، انسٹرکشن مینول آتا ہے کہ اس کو بیسٹ ایسے یوز کیا جا سکتا ہے. تو جس اللہ نے ہم سب کو تخلیق کیا ہے اس نے ہمیں ایک انسٹرکشن مینول دیا ہے کہ تمہارا جو بیسٹ سیلف ہے وہ کیسے سامنے آئے گا، اور وہ مساوات کی بیس پہ کبھی بھی نہیں آئے گا، وہ عدل کی بیس پہ آئے گا. وچ مینس کہ ایک عورت مرد سے بھی زیادہ بڑھ کر ہو سکتی ہے، ایک مرد اپنے مقام میں کسی عورت سے بڑھ کر ہو سکتا ہے. اگر آپ اس کو ہر جگہ پہ ایک آرٹیفیشل مساوات میں لے کے آتے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے مرد سے وہ کیریکٹرسٹکس چھین لیے جو اس کو مرد بناتے ہیں، اور عورت سے وہ کیریکٹرسٹکس چھین لیے جو اس کو عورت بناتے ہیں، اور ایک مصنوعی بریکٹ کے اندر ڈال دیا کہ آج صبح تم برابر ہو. اسلام یہ کہتا ہے جب کمائی کی باری آئے گی تو کام کس نے کرنا ہے؟ ہسبینڈ نے. قوام کون ہے؟ ہسبینڈ. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ بیوی کوئی کیریئر لانچ نہیں کر سکتی؟ کر سکتی ہے. اب کمپیریزن یہاں پہ ہو رہا ہے کہ اسلام کا ماڈل اور فیمنزم کا ماڈل. جو فیمنسٹ ماڈل ہے وہ کیا ہے؟ ایک عورت کہتی ہے مجھے کام کرنے کا حق ہے. اوکے ٹھیک ہے جی، آپ انجوائے کرو، مزدوری کرو، کام کرو، سارا کچھ کرو. یہ بھی بڑے مزے کی بات ہے کہ ان کو کام کرنے کا حق نظر آتا ہے کارپوریٹ جابز میں، بورڈز کی جاب ہوتی ہیں، سی لیول کی جاب ہوتی ہیں. اگر مردوں کی برابری کرنی ہے تو مرد تو گٹر بھی صاف کرتے ہیں گلیوں کا. کبھی آپ نے کوئی فیمنسٹ دیکھی ہے خاتون جو کہ میرا جسم میری مرضی، مجھے 2 جاب میں نے بھی اس بورڈ کے ساتھ بھیجا گٹر صاف کرنے کے لیے؟ ایور، کبھی بھی. میں اس لیے کہتا ہوں کہ ان سے ہمدردی ہونی چاہیے. They don't know what they don't know. They're part of our job is to let them know. ہم انہیں بتائیں بھی. کبھی آپ نے کوئی عورت دیکھی ہے جو کہے کہ میرا جسم میری مرضی، مجھے حق ہونا چاہیے کہ میں نے بھی کوئلے کی کانیں جا کے کھودنی ہے؟ نہیں. وہ برابری وہاں تک اچھی لگتی ہے جہاں پہ ایک کار ہو، کمپیوٹر ہو، لیپ ٹاپ ہو، بس وہاں تک اچھا لگتا ہے، اس کے علاوہ نہیں. خیر، جو ہم کمپیریزن کر رہے تھے کہ ان کے لیے یہ حق ہے کہ اب جاب کریں، جاب کی، اور اس کے بعد پیسوں کو کیا بنا؟ گھر میں دینے ہیں. آپ نے گھر چلانا ہے، بس ذہن میں رکھیں. وہ بھی فیمنسٹ ہیں جو اپنے خاندانوں کو خود لیڈ کرتی ہیں، گھر میں ہسبینڈ نہیں ہوتا. یہ بات درست ہے، لیکن ہمیں ڈیٹا یہ بھی بتاتا ہے کہ ان گھروں میں غربت 23% سے لے کر 37% تک زیادہ ہوتی ہے مختلف اسٹڈیز کے مطابق. ان گھروں میں کرائم ریٹ ان بچوں میں زیادہ ہوتا ہے اسی کہ ان کے پاس فادر فگر نہیں ہوتا. ان سنگل مدرز کے بچے زیادہ جرائم میں جاتے ہیں. یہ سارا ڈیٹا پبلکلی اویلیبل ہے. میں ان کی بات اس وقت نہیں کر رہا، میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ وہ جو اپنے حق کو انجوائے کرتے ہوئے کام کرتی ہیں، اب کام کرنا پڑ رہا ہے ان کو، اور اس کے بعد کیا ہے؟ گھر کے اندر پیسے بھی دینے ہیں. دوسرا ماڈل ہے اسلام کا. بیوی ہے، کوئی ذمہ داری نہیں کام کرنے کی، ساری ذمہ داری اس کے ہسبینڈ کی ہوئی. وہ اگر کیریئر اپنا پرسو کرنا چاہے، فیملی انوالومنٹ، اسلام کولیکٹیوسٹ ریلیجن ہے، فیملی مل کے فیصلہ کرے، وہ اپنا کیریئر لانچ کرنا چاہتی ہے، کرے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اس کے بعد جو اس کی تنخواہ آئے گی وہ بھی اس کی مرضی ہے کہ وہ گھر میں دے یا نہ دے. یہ اسلام کا ماڈل ہے. اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ اپنے پیسے گھر میں دے. تو آزادی جو ہوتی ہے وہ انسان کو انیبل کرتی ہے کہ وہ یہ کرے یا وہ کرے. تو اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت کی آزادی یہ ہے کہ وہ کام کرے یا نہ کرے. کام کرتی ہے تو جو اس کو پیسے آتے ہیں اس کیریئر سے وہ گھر میں دے یا نہ دے. اور فیمنسٹ آزادی یہ ہے کہ عورت مسٹ کام کرے اور مسٹ گھر میں پے کرے. یہ ہے فیمنسٹ آزادی. تو اس میں آزادی کہاں پہ ہے؟ یہ تو دونوں طرف سے مجبوری کا سودا ہے، ادھر سے بھی اور ادھر سے بھی. ہوا اصل میں یہ کہ یہ جو سفرج وغیرہ کی موومنٹ تھی، پہلے بھی آپ نے شاید کسی میرے لیکچر میں سنی ہو، اس طرح کی جو موومنٹس تھیں یہ عورتوں کے کام کاج کرنے کے حوالے سے، ان کے رائٹ ٹو ووٹ، یہ وہ اس طرح کی باتیں وہ پہلے بھی کرتے تھے. ایسا نہیں تھا، یہ دوسری جنگ عظیم سے کافی پہلے 1920 وغیرہ میں یہ کام چل رہا تھا، پہلی اور دوسری جنگ عظیم کے درمیان. پھر ہوا یہ کہ دوسری جنگ عظیم سٹارٹ ہو گئی 1939 میں. انڈسٹریاں ویران ہوئی یورپ میں، انڈسٹریاں، ایون امریکہ میں بھی، حالانکہ بڑے لیٹ انہوں نے جنگ میں انٹری ان کی ہوئی، لیکن ان کا پورا ایک سیزن بیس بال کا چلا ہے جو 100% خواتین جس میں کھیل رہی تھی، مرد تھے ہی نہیں.
कंस्क्रिप्शन के قوانین جگہ جگہ تھے, جبری فوجی بھرتیاں, مرد سارے چلے گئے جنگ کرنے کے لیے, ان میں سے ایک بہت بڑی تعداد ماری گئی, جو تعداد واپس آئی ان میں سے بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی تھی کہ جو ڈسیبل ہو چکے تھے, فزیکلی کام کرنے کے قابل نہیں تھے. اب انڈسٹری تو پیچھے سے آپ نے چلانی ہے. تو جو وہاں کا انڈسٹریلسٹ تھا اس نے سوچا کہ وہ جو عورتیں آزادی مانگ رہی تھی نا, چلے ان کو آزاد کرتے ہیں. اب ان کو بھی آخرکار وہ بھی آزاد ہے, فیمنسٹ ہیں. تو ہوا کیا, جملہ میں عام طور پہ کہتا ہوں کہ گھر کی ملکہ فیکٹری کی مزدور بن گئی. آپ کو یاد آ رہا ہے جو میں کہہ رہا تھا کہ آپ کے کوئی چھوٹا بھائی ہے جس کو کوئی ایسا پرابلم ہے جو اس کو نہیں پتا تو آپ ہمدردی کریں گے. یہ ان کو نہیں پتا کہ آپ کو کہاں سے نیچے پھینک دیا گیا ہے, and you don't even know what happened to it. دیکھیں, غلامی کی بدترین قسم یہ نہیں ہوتی کہ جس میں انسان پہ ظلم زیادہ کیا جائے. غلامی کی بدترین قسم یہ بھی نہیں ہوتی جہاں پہ اس کی مرضی کے خلاف کام کرایا جائے اس سے, اور بہت زیادہ کرایا جائے. غلامی کی بدترین قسم یہ بھی نہیں ہوتی جہاں اس کو اس کی مرضی کے خلاف بیچ دیا جائے. کیونکہ یہ وہ سارے پرابلمز ہیں کہ انسان کانشیسلی ان کو ایکسپیرینس کرتا ہے اور اس کے خلاف کہیں نہ کہیں ریزسٹ کر سکتا ہے. یہ اسپارٹکس نے کیا, یونس نے کیا, دنیا میں بڑی بڑی بغاوتیں ہمیں پتہ ہیں جب غلام کھڑے ہوئے. therefore غلامی کی جو بدترین قسم ہوتی ہے وہ ہوتی ہے جب غلام کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ غلام ہے, تو کوئی ریزسٹ نہیں کر سکتا. پھر جب آپ کی مجبوری کو گلوریفائی کر دیا جائے یوفیمزمز یوز کر کے, تو آپ یہ سمجھیں کہ ہماری آزادیاں ہیں یہ سارا, تو آپ کیوں ریزسٹ کریں گے اس کے خلاف؟ and what will you get at the end of it؟ تو اسے پورا ایک اسٹرکچر ڈیولپ ہوتا ہے. یہ میں آخری بات کہہ کے پھر میں سلسلہ تمام کرتا ہوں, پھر چلتے ہیں انٹریکشن کی طرف. وہ سارا سلسلہ کیسے, جو پورا اسٹرکچر ہے وہ کیسے بنتا ہے. دیکھیں, تاریخی طور پہ مرد اور عورت کے کام ویل ڈیفائنڈ رہے ہیں, ویسٹ میں بھی رہے ہیں. ویسٹ میں تو ٹرمز استعمال ہوتی ہیں ان کے لیے, بریڈ ونر اینڈ ہوم میکر. یہ آپ کو ویسٹ کی تاریخ میں انگلش اور جہاں انگلش نہیں بولی جاتی انہی کے الٹرنیٹیو مختلف زبانوں میں آپ کو مل جائیں گے. سو بریڈ ونر کون ہے؟ ہسبینڈ. ہوم میکر کون ہے؟ وائف. ہوا یہ کہ جب عورت نے بھی کام کاج کرنا شروع کیا وہاں پہ, اس لیے نہیں کہ انہیں آزادیاں چاہیے تھی, اس لیے کہ کام کرنے والا بندہ ہی کوئی نہیں تھا. تو انہوں نے جب مردوں کے برابر کام کرنا شروع کیا تو ان کے اندر ایک نیچرل کوسچن ڈیولپ ہونا شروع ہوا کہ اگر وہ بھی بریڈ ونر ہے, ہم بھی بریڈ ونر ہیں, تو why should we be inferior؟ انفیریئر کیوں؟ تو وہاں پہ جو کانسیپٹ تھا وہ یہ تھا کہ جو عورت ہے وہ مرد پہ ڈپینڈ کرتی ہے. انسیڈنٹلی اسلام میں ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اسلام میں کوئی مرد اپنی بیوی کو اتنا نہیں دے سکتا کہ میں کماتا ہوں تو تم کھاتی ہو. عورت چاہے تو بالکل شٹ اپ کو دے سکتی ہے کہ میں کھاتی ہوں اس لیے کہ تمہیں اللہ نے کام دیا ہے. یہ کہتا ہے نا بوتا اڑ کے نہ, اٹس بٹوین یو اینڈ اللہ, مجھ پہ احسان نہیں کرنا. یہ میرے دوست کا ساتھ ہوا ہے بائی دی وے, بڑا اچھا دوست تھا میرا, وہ سن رہا ہوگا پتہ نہیں کیا سوچے, کہ میں نام نہیں لیتا اس کا. اس نے ہم یو کے میں تھے, تو اس نے ایک ایسٹرن یورپین خاتون جو مسلمان ہوئی تھی اس سے شادی کی. کہیں کام کرتی تھی دکان وغیرہ پہ, یہ بھی وہاں جاتا, دونوں کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہوئی, بڑے باحجاب خاتون تھی, سارا ہوتا اس کا. شادی ہو گئی. اچھا, یہ میرے جاننے والے صاحب تھے, ان کے ذہن میں کوئی پیپرز وغیرہ کا تھا کہ اس کے پاس یورپین نیشنلٹی ہے, تو چلے میرے بھی پیپر وغیرہ بن جائیں گے. تو اب اس کے لیے ضروری ہے کہ جو آپ کا اسپانسر ہے اس کی اپیل کم ہونی چاہیے, جو اسٹیٹ پہ برڈن نہیں ہے. لاؤز ہر ملک میں ہوتے ہیں, وہاں پہ بھی ہیں. شادی ہوئی, وہ گھر بیٹھ گئی. وہ سے کہتا ہے کام پہ جاؤ تو تمہاری انکم شو کریں گے, بینک سٹیٹمنٹس دیں گے, پے سلپس دیں گے, تو ہی میرے پیپرز آگے بنیں گے. کہتی ہے قوام کون ہے, میں بیٹھی ہوں گھر چپ کر کے مزدوریاں. اب وہ ہمارے پاس ہے, میرے ساتھ کیا ہوا؟ میں نے کہا بیٹا بالکل ٹھیک ہوا, اسلام میں تو بالکل ایسا ہی, اور تم کسی کو تانا بھی نہیں دے سکتے. وہاں پہ چونکہ تانا تھا تو عورت نے یہ کہا کہ یہ بھی بریڈ ونر ہے, میں بھی بریڈ ونر ہوں, تو تانا کس چیز کا بھی ہے؟ ٹھیک ہے, میں تم برابر. اب جو فل ٹائم جاب ہے نا, جو اسلام نے جو سی او او, یہ ماڈرن ٹرمینالوجی میں استعمال کر رہا ہوں, کہ جو مرد کو سی ای او بنا کے عورت کو ساری مینجمنٹ گھر کی دی ہے, وہ اس لیے کہ یہ ایک فل ٹائم جاب ہے. یہ مذاق نہیں ہے. یہ اپنے گھروں میں آپ دیکھ لیں کہ گھر چلانا, آپ خود چلا کے دیکھ لیں. کین یو امیجن کہ ایک گھر میں اگر وائف نہ ہو تو جو وہ کام کرتی ہیں ان کاموں کو کرانے کے لیے آپ کو کتنے لوگ ہائر کرنے پڑیں گے؟ صفائی کرنے والا, کوک, بچوں کی نگہداشت کرنے والا, سیکیورٹی گارڈ, نہیں 5-7 قسم کے آپ کو ڈفرنٹ. تو عورت کو اللہ تعالیٰ نے اسکل دی ہے کہ چونکہ اگلی نسل
وہ اس گھر سے چلنی ہے جس نے سوسائٹی کو مستحکم کرنا ہے، تو اس کا بیسٹ سیلف یہ ہے کہ اس کو اتنے کاموں میں اس کو ملٹی ٹاسکنگ دی ہوئی ہے، ایکٹیو اینڈ پیسو مکس، بیکاز شی کین ڈو اٹ۔ تو جب آپ اس سے اس کا یہ بیسٹ سیلف چھینیں گے، اسے کہیں اور لگا دیں گے، تو وہ کام تو وہ بھی کر لے گی، لیکن اب اس کا بیسٹ سیلف ضائع ہو رہا ہے، وہ اس جگہ پہ نہیں ہے جہاں پہ ہونا چاہیے۔ تو یہ فل ٹائم کام ہے، جاب ہے فل ٹائم آپ کا، یہ کہ ہابی تو نہیں ہے نا کہ جب جی چاہا چلے گی، جب جی چاہا واپس آ گئے، تو پھر آپ نے کرنا ہے۔ جو آپ نے کرنا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ نے اپنی زندگی کو جاب کے اراؤنڈ بلڈ کرنا ہے۔ اگر آپ گھر میں ہیں تو آپ نے اپنی زندگی کو اپنی فیملی کے اراؤنڈ بلڈ کرنا ہے۔ اگر آپ فل ٹائم امپلائی ہیں تو فیملی پیچھے رہ جائے گی، اب جاب کے اراؤنڈ۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کا 7 بجے آپ نے کام پہنچنا ہے تو آپ نے کام پہنچنا ہے، بات ختم، آپ کچھ نہیں کر سکتے اس کا۔ آپ کی اگر رات کو 9 بجے چھٹی ہوتی ہے تو 9 بجے چھٹی ہوتی ہے، there is nothing we can do۔ اور ہم مرد تو مائنڈ نہیں کرتے اس لیے کہ بیکاز ہم یہ تو صدیوں سے کرتے آ رہے ہیں۔ میں عورت کی بات کرتا ہوں کہ اب عورت کے پاس ایک ایسا کام ہے جو مرد نہیں کر سکتا، بچے پیدا کرنا، بچوں کی نگہداشت۔ اب عورت بھی وہ کام نہیں کر رہی کیونکہ زندگی آپ نے بلڈ کر لی ہے جاب کے اراؤنڈ۔ تو اس کا فرق کیا پڑے گا؟ ایفیکٹ کیا ہوگا اس کا؟ ڈائریکٹ ایفیکٹ اس کا ہوگا پاپولیشن ڈکلائن۔ آپ کی پاپولیشن ڈکلائن میں جانا شروع ہو جائے گی۔ اب پوری دنیا میں ایک طے شدہ فارمولا ہے کہ جو ریپلیسمنٹ ریشو ہے، فرٹیلٹی ریٹ 2.1%، 2.1 چاہیے ہوتا ہے، 2.1 وچ مینس، اور خیر میں یہ میتھمیٹیکل کیلکولیشن میں تھوڑی سی چینج کر لی ہے، پہلے سے بڑی کنفیوژن ہو جاتی تھی کہ 2.1 کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ عورت جو ایج کے سٹیج میں ہے کہ وہ اولاد پیدا کر سکتی ہے، آن این ایوریج اس کے 2.1 بچے اس کے ہونے چاہیے۔ اب میں اس کو ایسے نہیں کہتا کیونکہ بہت دفعہ لیکچرز میں ایسا ہوا کہ کسی نے وہ ہاتھ اٹھا کے کہا کہ سر یہ 0.1 بچہ کیسے پیدا ہوگا، اینڈ آئی honestly don't know کہ 0.1 بچہ کیسے پیدا ہوگا۔ تو آپ آسانی کے لیے اس کو اس طرح سے کہہ رہے کہ ہر 10 عورتوں کے 21 بچے ہونے چاہیے۔ یہ میتھس سمپل ہے سمجھنے میں، ہمیں وہ ڈیسیملز وغیرہ میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر ہر 10 عورتوں کے آن این ایوریج 21 بچے ہیں بٹوین دیم، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی سوسائٹی ڈکلائن کا شکار نہیں ہوگی۔ 60-70 سال کے بعد بھی آپ کی آبادی تقریباً اتنی ہے۔ اس لیے اس کو کہا جاتا ہے ریپلیسمنٹ ریشو، کہ پچھلی جنریشن کو نیکسٹ جنریشن ریپلیس کر رہی ہے، ان کو نیکسٹ کر رہی ہے، اضافہ بھی نہیں ہو رہا، کمی بھی نہیں ہو رہی۔ یہ ہے منیمم۔ انسیڈنٹلی دنیا میں جتنے سیکولر فیمنسٹ ملک ہیں ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو 2.1 کی منیمم ریشو کو ٹچ کرتا ہو، سب اس سے نیچے ہیں۔ نمبرز ڈونٹ لائی۔ دیکھیں، ایک ہے پروسیس، ایک ہوتا ہے نتیجہ۔ ہیوم نے بڑی زبردست بات کہی تھی کہ اگر آپ کو کسی چیز کا پروسیس کمپلیکیٹڈ لگتا ہے تو اس کے نتیجے کو دیکھیں۔ سو فیمنزم کیا کسی ایک عورت کے لیے ہو سکتا ہے کہ اس کو بڑا اٹریکٹیو آئیڈیا لگے؟ میں بھی ہو سکتا ہے۔ اس کا رزلٹ کیا ہے؟ اس کا رزلٹ یہ ہے کہ آپ کی آبادی ختم ہو جائے گی۔ سلولی کرتے ایک ٹائم ایسا آئے گا۔ یہ ویسٹ کے اندر اب جو کرائسس آیا ہوا ہے، یہ بڑے سال پہلے پریڈکٹ کیا گیا تھا کہ ویسٹ میں یہ ہوگا۔ وہ کرائسس کیا ہے؟ اب کام کرنے والے لوگ نہیں ہیں، امیگریشن زیادہ لے کے ہیں تو ہمارا کلچر ہرٹ ہوتا ہے۔ امیگریشن نہ ہو تو ملک کا سسٹم ہم کیسے چلائیں؟ یورپ میں آج بھی اس کو فنکشنل رکھنے کے لیے تقریباً 15 کروڑ لوگ چاہیے، تقریباً اس کو فنکشنل رکھنے کے لیے۔ وہ نہیں ہے اب لوگ۔ 4.8 to 1 کا ریشو ہے کہ ایک ریٹائرڈ آدمی کو، جو انڈسٹری کے اندر لوگ ہیں، اور ایوریج 4.8 لوگوں کی جو انکم جنریٹ وہ کرتے ہیں سوسائٹی کے لیے کام کاج کر کے، اس سے ایک ریٹائرڈ آدمی سپورٹڈ ہوتا ہے۔ لیکن اگر ریٹائر ہونے والے لوگ زیادہ ہو جائیں، پیچھے آبادی ریپلیس کرنے والی کم ہو، تو پھر آپ کے پاس 2 ہی آپشن ہیں۔ آئدر وہ ویلفیئر اسٹیٹ کا سسٹم ختم کر دیں، یا پینک میں آ کے آپ یہ کریں کہ لوگوں کو ریٹائر نہ کریں، ان کو کہیں کہ آپ زیادہ ایسا کام کریں، 1-2 سال آپ اور بڑھا دیں۔ یہ 2011-12 میں پریڈکشنز آ چکی تھی کہ ویسٹ کے اندر یہ کام ہوگا، اور ویسٹ کے اندر بہت خون خرابہ بھی ہوگا، جو کہ ہم نے اس کی پہلی قسط دیکھ لی ہے فرانس میں 1-2 سال پہلے، کہ جہاں پہ انہوں نے امپلائمنٹ ایج صرف 2 سال زیادہ کی تھی۔ آپ ریٹائر نہ ہو، 2 سال اور کام کریں۔ وہ لوگ جو 40 سال سے کام کر رہے تھے، مزدوریاں کر رہے تھے، خواب انہوں نے اپنے دیکھے ہوئے تھے کہ ریٹائر ہو کے یہ کریں گے وہ کریں گے، اب انہیں کہیں 2 سال اور لگاؤ، تو ہوا کیا؟
बोर्डो को जला दिया, पेरिस में जलाओ, पुलिस पे हमले, आग से पुलिस पे हमले, पूरे फसाद की लहर। और ये यूरोप में प्रेडिक्टेड है कि ये जगह जगह होना है अभी। All that goes down to one of the isms, to the one you're talking here, feminism. तो इंसान के लिए जितनी मर्जी आप किसी प्रोसेस को ग्लोरीफाई कर दें, अगर उसका नतीजा यह है कि उसे इंसानियत खत्म हो रही है, तो वो नतीजा वो नतीजा बताएगा कि ये प्रोसेस अच्छा नहीं। ये दुनिया ने दिया है, दुनिया को मिला है फेमिनिज्म के जरिए कि इसमें आबादियां खत्म होती हैं इसकी वजह से, सिर्फ इसकी वजह से नहीं, पूरा पैकेज है। और इसको हल करने के लिए जो सॉल्यूशंस निकाले गए हैं, आप सुने तो आप हैरान रह जाएंगे। कुछ स्कैंडिनेवियन कंट्रीज ने मियां और बीवी दोनों को मिलकर 600 कुछ दिन पेड हॉलीडेज, अप टू 80% पेड हॉलीडेज दी कि अगर आप औलाद पैदा करते हैं तो हम आपको इतनी छुट्टियां देंगे। मियां और बीवी दोनों को मिला के लगा कर 365 दिन होते हैं साल में, वो 600 से ज्यादा दिन दे रहे हैं, जिसका 80% तनख्वाह में आपको मिलेगा, दोनों को, मियां और बीवी को, कि आप औलाद पैदा करें और उसको पालें। इमेजिन दैट। वो आइडिया भी नहीं चला, लोगों ने पागल हंसी, नहीं आइडिया चला। रशिया जब पॉपुलेशन क्राइसिस में गया तो उन्होंने एक नया काम किया। उनका एक एलीट मिलिट्री एजाज है, मदर हेरोइन उसे वो कहते हैं, कि वो हीरो की जो मोनस है हेरोइन, वो प्रोटैगनिस्ट है सोसाइटी की। और ये है कि वो कौम की माँ है कि उसने जंगी हालात में कुछ ऐसा काम किया है कि वो डिजर्व करती है कि उसको ये मेडल दिया जाए। जो औरत 10 बच्चे पैदा करके उनको रशियन वैल्यूज पे जवान करे, उसको भी ये मेडल दिया जाएगा। कैन यू इमेजिन दैट? इमेजिन दैट। बच्चे पैदा करने पे फौजी एजाज। एक और वहां पे सजेशन दी गई जो कि नहीं हुई, वो बड़े मजे की थी, कि हर मर्द की 5 शादियां कराई जाएं और शादी के बाद 10 साल के लिए तलाक पे पाबंदी, की शादी के पहले 10 साल में तलाक नहीं हो सकती। हम कह रहे थे बिस्मिल्लाह करो साड़ियां 4 तो कबूल नहीं सी, वो भी ऑप्शनल, कि थोड़ियां कंपल्सरी 5 और उसमें भी तलाक नहीं। ये सॉल्यूशंस देखें, इनका बच्चकाना सॉल्यूशंस है। क्यों? इंसान जब डेस्परेट होता है ना इंसान, तो फिर वो इस तरह की बोंगियां मारा करता है। और ये फेमिनिज्म गोज डायरेक्टली टू द रूट कॉज ऑफ इट, अमंग अदर इज़म्स, जिसमें इंडिविजुअलिज्म भी या बाकी सारे इज़म्स भी आ जाते हैं, लेकिन ये उसके अंदर सेंट्रल मुजरिम है। ये इसने दिया है औरतों को कि जिन घरों में खवातीन खुद फैमिलीज को लीड करती हैं, वहां पे गुर्बत ज्यादा है, उनके बच्चे जराइम में ज्यादा जाते हैं। जहां पे ये फैमिली सेटअप का हिस्सा है, वहां पे जो हालात है वो सबके सामने ही है। जो हालात वाकयात हैं कि आबादियां ख़त्म हो रही हैं, पॉपुलेशन फिनिश, ड्रिंक्स, ड्यूरिंग तुम नो किड्स, ये सारा वहाँ पे चल रहा है। और आखिर नतीजा ये है कि उस सोसाइटी में रिटायर्ड लोगों को भी सपोर्ट करने के लिए लोग नहीं हैं। ऑल दिस बिकॉज किसी औरत ने ये कहा कि मैं घर का आराम मुझको जो जबर के तौर पे मिला हुआ है, इस जबर की जंजीर तोड़कर मैं अपना हक इस्तेमाल करके किसी और के लिए मजदूरी करने जाऊंगी। एंड कॉल मी इंटेलिजेंट। मैं साथ है, मुझे ये भी साथ कहो इंटेलिजेंट। कुछ हफ्ता पहले, लिटरली आखिरी बात है, कुछ हफ्ता पहले बड़ी हमारी मोअज़्ज़ज़ मोहतरम बेटी एक यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट थी, तो बड़े उन्होंने कर्ब से मुझसे पूछा कि ये जो कहते हैं वुमेन गो टू किचन, आप इस बारे में क्या कहते हैं? मैंने उनको अर्ज किया, जी मैं भी यही कहता हूँ, गो टू किचन। किचन को आपने गाली क्यों बना लिया है? वो हर जगह तो नहीं है, जाएं, किचन इज अ लवली प्लेस। क्योंकि मेरे घर में वन ऑफ द बेस्ट प्लेसेस किचन, हम भी जाते हैं, मैं भी जाता हूँ, आपको भी जाना चाहिए ना। इस क्लिप पे बड़े लोगों ने तनकीद भी की, लोगों ने पसंद भी किया। चले ठीक है, पब्लिक में बात करते हैं तो इस तरह की भी ओपिनियन आएंगे, इस तरह के भी आएंगे, दैट्स फाइन। बट द मच मोर फंडामेंटल क्वेश्चन इज कि एक औरत, एक फीमेल, उसके जहन में यह सवाल आए ही क्यों? What gives rise to such a question? कि मुझे किचन में क्यों जाना चाहिए? हम तो ये नहीं कहते कि आप किचन के लिए बनी हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि किचन एक सिंबॉलिक जगह है, कि आपके घर का जो आप कह लें कि जो वजारत खजाना है, किचन बराह रास्त उसके साथ लिंक्ड है, आप उसकी चीफ हैं।
You can do whatever you want. لیکن اگر آپ وہ ختم کر کے کسی ہوٹل میں آپ شیف بن جائیں تو یہ آزادی ہے. بڑی عام سی مثال ہے کہ گھر میں باپ یا بھائی اس کو چائے دینا گوارا نہیں ہے، لیکن تو آپ ایئر ہوسٹس ہیں، بس ہوسٹس ہیں، میری بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں. آئی ریسپیکٹ اینی وومن جو باہر جا کے کام کرتی ہے اپنے حالات ٹھیک کرنے کے لیے. ہم لوگ بہت جلدی ججمنٹل ہو جاتے ہیں. ہمیں نہیں پتا کہ وہ اپنے والد کی دوائی کے لیے کام کر رہی ہے، اپنی والدہ کے لیے کر رہی ہے، کس کے لیے کر رہی ہے. وی ڈونٹ نو. ہمیں بہت رسپیکٹ کرنی چاہیے، اینڈ آئی ڈو. تو میں ان پہ کرٹیسائز نہیں کر رہا، میں اس پہ کر رہا ہوں کہ ان کو جو کہتی ہیں کہ یہ تمہارا حق ہے کہ گھر میں چائے دینے سے تمہاری شان میں گستاخی ہو جائے گی ایک باپ کو یا ایک بھائی کو، لیکن 50 لوگوں سے بھری بس کو اگر تم چائے پیش کر رہی ہو، اب تم آزاد ہو. اب مجھے سچ بتائیں، ایسے لوگوں سے ہمدردی ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ ایسے ہمیں غصہ نہ کیا کریں. دے آر بہت دے. آپ نے لیکچر کے شروع میں بتایا تھا کہ جو ویوز یو جسٹ ٹولڈ اباؤٹ دا ویوز آف فیمنزم. ایک سوال مائنڈ میں آ رہا تھا کہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ سوسائٹی ایز اے نارم اس کو ڈیفائن کرتی ہے، جس طرح ویوز تھی کہ ہم یہاں پہ لکھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن ایک ہمارا ہوتا ہے، اس کے اندر لکھا ہوتا ہی ہے. آپ نے ایک چیز بتائی کہ جس طرح فرسٹ ویو آئی، سیکنڈ ویو آئی، تو اس کو ڈیفائن کس طرح کیا گیا تھا؟ مطلب اس کی پریکٹیکلی لوگ خود اس کو فالو کرنا شروع ہو گئے تھے، جس طرح فور فادرز یا اس کے بعد ان کی جنریشن آئیں وہ فالو کرتی تھیں، یا ایز اے ہول جس طرح گورنمنٹ سسٹم ہوتا ہے یا کوئی سوسائٹی کا ایک سسٹم ہوتا ہے وہ فالو کرتا تھا؟ دیکھیں، یہ جو سوشیولوجی ہے یہ اس کا مضمون ہے کہ شروع میں 1800 کچھ میں 1900 کے اوائل میں جو موومنٹ سٹارٹ ہوئی تو وہ چونکہ یورپ نے پہلی اس طرح سے نہیں دیکھی ہوئی تھی تو اس کو نام دیا گیا کہ یہ فرسٹ ویو ہے. اس کے بعد وہ رہی، لیکن میں جیسے عرض کیا کہ وہ اتنی اچھی موومنٹ نہیں تھی. وہ زیادہ جو سفید عام خواتین ہیں ان کی آزادیوں کی بات کی، سیاہ عام خواتین کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی اس میں. پھر اس کے بعد جو سیکنڈ ویو ہے اس کا جو آلموسٹ لنک بنتا ہے وہ جو سیکشل ریولوشن یا جو پوسٹ ماڈرنزم 1960s کا، اس کے ساتھ وہ لنک ہوتی ہے. تو اس میں جو ان کے جو نظریات تھے وہ مچ مور یعنی کہ برابری کی، پراپرٹی کے رائٹس بھی، اور یہ وہ جو پہلے والی تھی وہ بالکل فنڈامنٹل رائٹس پہ، خواتین کے رائٹ ٹو ووٹ اینڈ سو فورتھ. بات بڑی جو تھی 1970s میں مثال کے طور پہ ایکول پے کی موومنٹس آ گئی کہ ہمیں جو ہے جو ہے وہ آئی تھنک لنڈن میں، ایسٹ لنڈن میں ایک فورڈ کے پلانٹ کا بھی بڑا مشہور کیس تھا کہ ہم اگر کام کرتی ہیں مردوں کے برابر تو ہمیں تنخواہ بھی ملنی چاہیے. ان کی ڈیمانڈز اور طرح کی تھی. تھرڈ ویو والے جو تھے وہ بہت زیادہ ایلیبریٹ چلے گئے، اس کے اندر انہوں نے پھر ریس کو بھی شامل کرنا شروع کر دیا، LGBTQ یہ وہ وغیرہ. فورتھ جو ابھی چل رہی ہے اس کو تو فرسٹ سیکنڈ والے آن ہی نہیں کرتے، کہتے یہ تو بیوقوف لوگ ہیں، یہ کسی اور طرف چلے گئے ہیں. اس کے اندر ایک اس کی سب نیش ہے جو کہ تھرڈ والوں سے ڈائریکٹ کلیش کرتی ہے. ان کو ٹرفس کہا جاتا ہے، TERF، that's ٹرانس ایکسکلوژنری ریڈیکل فیمنزم. وہ ٹرانسجینڈرز کے خلاف ہیں آن دا بیسز کہ عورت ہونا ایک بڑی اسپیشل سٹیٹس ہے. ہم نے مردوں کے خلاف جد و جہد کی ہے. تم ویسے مرد ہوتے کون ہو خود پہ عورت کا لیبل لگا کے ہم میں گھسنے والے، خود کو عورت ڈکلیئر کرنے والے؟ ان سے بالکل بھی نہیں بنتی ہے. اور وہ تھرڈ ویو والوں سے اس لیے ان کا اختلاف ہے. تھرڈ ویو والے LGBT کو بہت زیادہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، ٹرانسجنڈرزم کو اینڈ سو فورتھ. البتہ پاکستان میں آپ کو ایسے مزے کی بات بتا سکتا ہوں کہ یہاں پہ ایسی خواتین ہیں جو خود کو ریڈیکل فیمنسٹ اور ٹرانسجنڈر سپورٹر بھی کہتی ہیں. So easy when they don't know what they don't know. تو پھر آپ نے ان سے ہمدردی کرنی ہے. وہ مجھے کہ دھاؤ کریکٹ کرنا پڑا کہ بیوی ایسا نہ کیا کریں کہ گوگل پہ جا کے آپ نے ایک لیبل دیکھا اور اس نے کہا دیٹس کول، مجھے یہی ہونا چاہیے، تو پڑا بھی نہیں کہ اس کے نظریات ہیں کیا. تو یہ پاکستان میں آپ کو اس طرح کی بیوقوفی ملتی ہے. پاکستان میں ڈونٹ یو تھنک کہ پاکستان میں کوئی بس ایک یہ برانڈیڈ سی ایک مطلب یو نو اٹس کالڈ، میں تو اس کو سمجھتا ہوں ایک برانڈیڈ سی فیمنزم سی ویو ہے کہ خبر. دیکھیں پاکستان میں جو فیمنزم کی موومنٹ، اگر اس کو ہم ڈائریکٹلی بات کرتے ہیں عورت مارچ پہ، عورت مارچ پرائمریلی کلاسیکل لبرلزم کی موومنٹ نہیں ہے، یہ پروگریسو لبرلزم کی موومنٹ ہے. دونوں میں فرق یہ ہے کہ جو کلاسیکل لبرلز تھے ان کے اندر بہرحال پھر بھی کچھ نہ کچھ روایت پسندی پائی جاتی تھی. یہ جو 60s آن ورڈ انفیوژن ہوئی ہے کلچرل لیفٹ کی، جو مارکسسٹ آئیڈیالوجی ہے جو فیوز ہوئی لبرلزم کے اندر، اور اس کو ہم کہتے ہیں پروگریسو لبرلزم، یہ اصل میں جو چہرہ ہے وہ لبرلزم کا ہے، گاڑی لبرلزم کی ہے لیکن فیول اس کے اندر مارکسزم کا ہے. یہ بڑا مشکل ایک سنتھسس ہے، لیکن
آئی گیس اگر ہم کارل مارکس سے کسی چیز سے اتفاق کر سکتے ہیں تو وہ ایک یہ ہے کہ جو اس نے سنتھسس اینٹیتھسس اور پھر اس نے تھیسس اینٹیتھسس اور سنتھسس کا جو اس نے آئیڈیا دیا تھا، تو ظاہر سی بات ہے وہ مارکسزم کا رخ تو نہیں جانا تھا، وہ بھی تو ایک تھیسس تھا، تو اس نے بھی تو کسی چیز میں سنتھسائز کرنا تھا. سو دیٹس پروبیبلی اس کی جو ماڈرن شیپ ہے وہ پروگریسو لبرلزم ہے. ان کے نظریات یہ ہیں کہ جو لیفٹ کی آئیڈیالوجی ہے عورت کے حوالے سے، عورت آزاد، شادی کے خلاف، عورت کی آزادی کا ایک اپنا ہی بڑا پرٹیکولر قسم کا ایک خیال، مردوں سے دشمنی، مردوں کو گالی دینا، یہ سارے کا سارا ان کا اس کے اندر فیوزڈ ہے. میں نے ایک پوسٹ لکھی تھی، شاید کبھی آپ کی نظر سے گزری ہو، یہ اس کے اندر بھی یہ اتنی بیوقوف ہیں. So yeah, don't apologize for that because that's how they present themselves. کہ وہ ایک سیلوجزم ان کا میں نے لکھا تھا، ایک ڈیڈکٹیو کانسٹرکٹ، ڈیڈکٹیو ریزننگ کا. اب آپ کو پتہ ہے ڈیڈکٹیو ریزننگ میں پریمیسز ہوتی ہیں اور پھر آپ ایک کنکلوژن پہ پہنچتے ہیں. تو وہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کی بڑی ہی جنرل آبزرویشنز ہوتی ہیں، پھر آپ اس پہ پھر ایک نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ دس از واٹ اٹ از. تو اگر ہم ان فیمنسٹس کے اس سارے نظریات کو اکٹھا کریں تو جو ڈیڈکٹیو جو ریزننگ بنتی ہے، جو استخراجی منطق بنتی ہے، اس کی پریمس نمبر 1 ہے کہ all men are trash. یہ اوپنلی کہتی ہے all men are trash. Premise number 2 is all women are equal to men. Conclusion therefore is اس لیے میں کہتا ہوں یہ بالکل ہے نا، ڈونٹ اپولوجائز فور اٹ. جب میں نے کہتا ہوں تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ خود اپنے اوپر کتنے فائر کر رہی ہوتی ہے. ون لاسٹ کوشچن، ایک چیز ہم نے پاکستانی، کیونکہ ہم ایک سوسائٹی پاکستان میں ہی رہتے ہیں، تو ون لاسٹ آپ نے بھی شاید آبزرو کیا ہوگا کہ اسپیشلی میں نے فیمنسٹ کو کافی دیکھا ہے اسلام میں. اسلام آباد سے بلانگ کرتا ہوں. وہاں پہ جب ایک عورت کے خلاف ظلم ہوتا ہے جو آپ کے آئیڈیالوجیکلی اگر کسی مختلف نظریے کی ہو، مطلب وہ آپ کی جو دوسری عورت اس کو کنڈیم نہیں کرتی نہ اس کے، although she calls herself an activist feminist of the society, but she doesn't condemn if there is some sort of brutal activity going on against a woman again. تو اس کے متعلق آپ کا مطلب وہ اس سیگمنٹ کو کوئی آپ ٹرمینالوجی دیں گے؟ کیونکہ یہ ہمارے اسلام اللہ تعالیٰ نے بھی ہوئی ہے منافق، بہت کلیئر ہے. میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا. میں کہتا ہوں کہ جن باتوں سے مجھے سریعام گولی ماری جا سکتی ہے ان باتوں میں سے ایک یہ بات بھی ہے. پاکستان کی بہت سی کسی کنٹروورشل اس میں uncontroversial life is boring. It's not worth living. بہت سی ہماری فیمنسٹ خواتین ہیں جو کہ کسی نہ کسی وڈیرے کی گرل فرینڈ ہے، اور وہ وڈیرا آئدر خود شادی شدہ ہے یا اس کی خاندان میں خواتین کی شادی قرآن سے ہوئی ہے. میں ایسے کیسز کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. نہ کبھی انہیں غیرت آئی ہے کہ ہم کسی اور عورت کا حق مار رہے ہیں اگر وہ مرد پہلے سے شادی شدہ ہے. وہ منافق اس لیے میں کہہ رہا ہوں. نہ کبھی انہوں نے اس مرد کو چیلنج کیا ہے کہ تم نے اپنی بہن کی شادی قرآن سے کی ہے، اپنی کزن کی ہے، کسی اور سے کی ہوئی ہے، کیوں کہ کہیں پراپرٹی تقسیم نہ ہو جائے. وہ اس کو اس چیز بے چارہ ہی نہیں کر سکتی کہ کہیں میرا حقہ پانی بند نہ ہو جائے. تو حقہ پانی محاورتاً میں کہہ رہا ہوں، ویسے بدار ہے میں شراب چشمے بھی بند نہ ہو جائے. تو اگر یہ لوگ ایسی حرکتیں کر کے بعد میں میڈیا پہ آ کے ان لوگوں کے چہرے اور ہوتے ہیں. اچھا چلے، یہ تو وہ بات ہے نا کہ آپ شاید اسے ویریفائی نہ کر سکے، اس لیے کہ میں آپ کو ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں. ہم اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ جو ویریفائی آپ کر سکتے ہیں. کتنی دفعہ ہوا ہے کہ ہماری عورت مانچ والوں نے سڑک پہ آ کے جو گھر کی جو ڈومیسٹک میڈز ہیں ان کے حق میں بات کی ہو؟ نہیں کرتی نا، کیونکہ مجھے پتا ہے ان کے اندر میرا بھی اٹھنا بیٹھنا ہے. ان کے برتن علیحدہ ہوتے ہیں. اللیگل ہے پاکستان میں اتنی عمر کی بچیوں کو کام پہ رکھنا، قانون کے خلاف ہے. 9 10 10 11 11 12 سال کی بچیاں، ان کے گھروں میں ان کو اسالٹ کیا جاتا ہے، انکلوڈنگ سیکشول اسالٹ. یہ سارے کا سارا ان کے گھروں میں چل رہا ہوتا ہے. کبھی آپ کسی بھی ایک موم بتی مافیا کے رکن سے نہیں سنیں گے کہ ہم نے ان کے حقوق بات کرنی. کیوں کہ وہاں پہ ظلم کرنے والی خود ہے. باقی کسی اور جگہ پہ آپ دیکھیں تو ہمیں یہ بھی چاہیے آزادی. وہ آزادی کیا چاہیے ہوتی ہے؟ I mean, what will they say? Again, these are the things that are اس کو اگر آپ لائٹ ٹچ میں لیں وہ بھی آپ کی مرضی ہے، گہرے طریقے سے لیں وہ بھی. کہ اگر آپ کوئی کمپین لانچ نہ کریں، آپ کی موومنٹ کے اندر کوئی سبسٹنس نہیں ہے، اور آپ یہ کہیں کہ ہم 8 مارچ کو یا جس تاریخ کو بھی یہ اکٹھی ہوتی ہیں ہم نے آ کے بڑا ڈانس کیا تھا. I mean,
you do get what you want. Eventually आपको अगर वो फेमिनिज्म मिल जाता है तो तारीख में आप अपना किरदार क्या लिखवाना चाहेंगी कि औरत की आज़ादी के लिए मैंने भी 2 स्टेप्स लगाए थे, इमेजिन करो मेरा वो ठुमका सुनहरी हरूफ में लिखा जाना चाहिए. What kind of nonsense is that? Do you even know how to run political parties? जो पॉलिटिकल मूवमेंट्स होती हैं वो कैसे रन की जाती हैं, कैंपेन्स कैसे रन की जाती हैं, इनके लिए बस ये एक नाच गाने का एक दिन होता है जैसे हमारी ईद होती है. ऑलराइट, ये भी मुसलमान है, आई डोंट वांट टू डू दैट, लेकिन उनके लिए एक और फेस्टिवल होता है जिसमें आके वो रामू भांगी वो सारा करके अपने चले के बाद नहा जी आज और बड़ी आजाद हो गई सोई की याद है, खत्म. दैट्स फेमिनिज्म बेसिकली इन पाकिस्तान. इन पाकिस्तान एब्सोल्युटली. लेकिन वैसे लास्ट माय टेक ऑन करंट अगर आप देखें तो फेमिनिज्म इस जो इंटरनेशनली चलती है इट्स बॉर्न टू डिस्ट्रॉय. ये आप फर्जे कफाया अदा कर रहे हैं क्लास की तरफ से? नहीं, मैं वो अंदर से जिसे कहते हैं ना, यू नो, वो ऐसा ही होता है. अभी आपके बाद अभी एक तामता बनेगा इंशाल्लाह. लेट्स गो ऑन. सॉरी आई एम टेकिंग टाइम, आपका भी टाइम होगा. वो पहला कतरा जो है इट्स ऑलवेज ऑनरेबल. हाँ, जो इंटरनेशनली आपने देखें, आई टोटली एग्री विद यू. मतलब आप आए, आपने वो सारी बातें की जो मेरे जहन में ऑलरेडी थी. मतलब यू नो कि इट्स बाउंड टू डिस्ट्रॉय द सोसाइटी. इट्स बाउंड टू, आप देख लें अगर फैमिली है तो फैमिली स्ट्रक्चर देख लें, डिस्ट्रॉय हो जाता है. आप देख लें बाहर कितनी शादियां चलती हैं, कोई शादियां नहीं चलती. नॉर्मल है कि एक बंदे की डिवोर्स. इन सम प्लेसेस जो डिवोर्स रेशियो है दैट्स 1 डिवोर्स पर लेस देन अ मिनट. कुछ इलाके ऐसे भी हैं. और आप देख लें इकोनॉमिकली डिस्ट्रॉय कर देती हैं, मेंटली डिस्ट्रॉय कर देती हैं. तो दिस इज जस्ट, आई मीन यू नो, दिस इज बाउंड टू फेल. और हमारे अगर बीइंग अ मुस्लिम, अल्लाह ताला ने वो कोडिंग हमारी, यहाँ पे कई लोग सीएस के भी स्टूडेंट्स बैठे होंगे, आई डोंट नो, ये भी स्टूडेंट सीएस के कंप्यूटर साइंसेस के, वो तो कहते हैं कोडिंग हमारी, तो अल्लाह ताला ने कुरान में कोड्स डिफाइन किए हुए हैं जिंदगी के. अगर आप उसको करें तो वो फेमिनिज्म से ज्यादा मतलब यू नो वो है कि औरत को घर बैठ के उसको खाना. देखिए, उसको सिंपल तरीका उसको समझने का ये है कि हर वो चीज जो आपको आपकी फितरत से दूर करती है उसका नतीजा तबाही की सूरत में होगा. इट्स दैट सिंपल. जो एतदाल का रास्ता है, हक का रास्ता है, इवन फैमिलीज में भी आप देखें ना, इवन एक इंतहाई ट्रेडिशनल मुस्लिम फैमिली, अगर उसमें भी आप एक गैर फितरी जिंदगी गुजार रहे हैं, तो बहुत से ऐसे लोग होते हैं बड़े अच्छे हैं, उनका नमाज रोजा सारा कुछ ठीक है, लेकिन अपनी बीवी के साथ वो ठीक नहीं होते हैं, अदल और इंसाफ से काम नहीं लेते हैं. फिर एक से ज्यादा शादियां, या इवन अगर एक शादी है तो फिर भी घर के अंदर जो उनका किरदार होता है वो ऐसा नहीं है जो इस्लाम में दिया हुआ है. तो वो एक दीनी आउटलुक भी है, पैसा भी होगा, सारा कुछ होगा, लेकिन घर के अंदर सुकून नहीं होगा. तो ये हो नहीं सकता कि आप फितरत के रास्ते को छोड़ें और फिर आप कहें कि सुकून हो. एज अ लाइफ कोच ये मेरा जिंदगी का तजर्बा है. मैंने कितने लोगों के साथ काम किया एज अ लाइफ कोच, ऑनेस्टली मुझे कोई याद नहीं. आई डोंट इवन नो द नंबर. इतने साल काम किया, अभी भी मैं लाइफ कोच हूँ. ये मेरा जिंदगी का तजर्बा है कि जब इंसान रब के निज़ाम में करप्शन करता है तो उसकी कम से कम सजा ये मिलती है कि इंसान के अंदर बेसुकूनी आ जाती है. और बेसुकूनी की सजा इतनी बड़ी सजा है कि जिनको है आप उनसे पूछें, और ये कम से कम है. तो ये फेमिनिज्म बुनियादी तौर पे एक फितरत के निज़ाम में, चलिए मैं रब का निज़ाम कहूँ, एक रिलीजियस टर्म हो जाती है, हम उसको नॉन रिलीजियस टर्म्स में कहेंगे. जो नेचुरल कोर्स है उससे जब आप बगावत करते हैं तो यही, दिस इज व्हाट वी गेट. थैंक यू सर. जी, आपने कहा कि बाहर का यानी कि वर्क प्लेस पे काम करना जो है वो औरत के फितरी तकाजा नहीं है या फितरत के मुताबिक नहीं है. तो आज की एक जदीद दुनिया में जहाँ पे हमें बहुत सारे ऐसे रोल्स हैं जिधर हमें माशरे में ज़रूरत पड़ती है कि ख़वातीन आएँ और उन रोल को फिल करें. आपके पास लेडी डॉक्टर्स की ज़रूरत है, नर्सेज की ज़रूरत है, टीचर्स की ज़रूरत है, पुलिस वालों की ज़रूरत है, और बहुत सारे डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जिन रोल्स को औरतों ने ही आके फिल करना है एक जदीद माशरा चलाने के लिए. तो फिर आप इसमें कैसे इसको क्लैरिफाई करते हैं कि क्या एक औरत के लिए नेचुरल भी नहीं है, फितरी भी नहीं है कि वो बाहर आके काम करे घर से, लेकिन हमें ज़रूरत भी है ऐसी औरतों की जो घर से बाहर आके माशरे की खिदमत करें? It's an excellent question. थ्रू एंड थ्रू जो मेरा नैरेटिव है वो ये रहा और अब भी है कि जो काम ख़वातीन के करने वाले हैं वो ख़वातीन के ही करने वाले हैं. इसलिए ख़वातीन को पढ़ाया जाना चाहिए, लिखाया जाना चाहिए. आप अगर आप ये कहें कि औरत हमेशा घर में बैठ जाए, कुछ भी ना करे, तो किसी आदमी की अहलिया के, उसकी बेटी के कोई वेरी मच फीमेल रिलेटेड इश्यूज हैं
اور اگر معاشرے میں وہ خواتین ہیں ہی نہیں, ہسپتالوں میں وہ ہیں ہی نہیں, تو پھر آپ کسی مرد کے پاس ہی جائیں گے تو پھر عزت غیرت کا اور مسئلہ بن جاتا ہے. تو اس چیز پہ تو کبھی کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. ایشو یہ نہیں ہے, ایشو یہ ہے کہ وہ جو کام کرنا ہے وہ کس کی مجبوری ہے؟ معاشرے کی مجبوری ہے. میرا کام کرنا کس کی مجبوری ہے؟ معاشرے کی مجبوری. ٹھیک ہے مجھے تنخواہ ملتی ہے وہ ایک اور بات ہے, لیکن اگر میں سڑک ٹھیک کرنے والا آدمی ہوں تو سڑک کس کو چاہیے؟ معاشرے کو چاہیے. کیا شام کو میں ڈھول بجا رہا ہوں گا کہ دیکھو میری آزادی, آج میں نے سڑک بنائی ہے؟ میں نے ایک مجبوری کا حل دیا ہے, کسان کے طور پہ, مزدور کے طور پہ, ڈاکٹر کے طور پہ, انجینئر کے طور پہ, پولیٹیشین کے طور پہ, فوجی کے طور پہ, اے آئی کا کوئی میں ڈیولپر ہوں اس کے طور پہ. لیکن میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میں اپنی آزادیاں انجوائے کر رہا ہوں. تو اب یہ نہیں کہتے کہ عورت سرے سے کام ہی نہ کرے, بلکہ یہ کہنا کہ بائی ڈیفالٹ عورت کا یہ حق ہے کہ وہ گھر کا آرام چھوڑ کے مزدوری کرے, تو اب وہ فری ہے. وہ فری نہیں ہے, وہ مجبور ہے. ابھی آپ نے میری بات سنی, میں نے آگے کہا کہ ہماری بہنیں بیٹیاں بس ہوسٹس ہیں, ایئر ہوسٹس ہیں. My heart goes to them. میں سلوٹ کرتا ہوں. I'm not against that. But I understand and they understand کہ ان کی آزادی نہیں ہے, یہ ان کی مجبوری ہے. This is how it goes. تو اس مجبوری کو آپ آزادی کا نام نہ دیں, کیونکہ اس میں دھوکہ ہے, وہ دجل ہے, وہ فریب ہے, اس کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں. اس دور میں کہ جو ماڈرن دور ہے, تو اسلامی تحریک یا جس کو ہم رائٹسٹ کہتے ہیں, دائیں بازو کے لوگ کہتے ہیں, ان کی اس حوالے سے بنیادی ذمہ داریاں کیا کیا بنتی ہے کہ جو سر دست کرنے چاہیے اور ہم نہیں کر رہے ہیں؟ دیکھیے, اس کو باٹم ٹو ٹاپ ایک موومنٹ سے تو چینج کیا جا سکتا ہے, لیکن وہ چینج جب ٹاپ پہ آئے گا تو وہ اس کا ایفیکٹ جو باٹم میں ہے, اصل سولوشن اس میں ہے. تو مثال کے طور پہ آج آپ یہ کہیں کہ میاں اور بیوی وہ خالص اسلامی نظام کی طرف چلے جائیں کہ جہاں پہ خاتون خانہ جو کا کام نہ کرے, ہسبینڈ کرے, بھائی بہت سی فیملیز کے لیے ممکن نہیں رہا, سمپلی امپاسبل ٹو سروائیو. اس کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اکنامک سسٹم ایسا چینج کیا جائے جو کہ انیبل کر سکے. اب مجبوری ہے, اب ویسٹ میں جو خواتین کام کرتی ہیں اپنے مردوں کے ساتھ, مجبوری ہے, مہنگائی اتنی ہے ایک آدمی سے گزارا نہیں ہوتا. آپ کو پتہ ہے کہ یو کے میں اب 2025 کی ہم بات کر رہے ہیں, ایک ایوریج جو فیکٹری کا مزدور ہے اس کی کیا تنخواہ ہوگی, آپ گیس کر سکتے ہیں؟ 1400-1500 پاؤنڈ تقریباً. ساؤتھ ویسٹ اور نارتھ کا فرق ہے تھوڑا سا, میں آپ کو ایک بول پارک بتا رہا ہوں تقریباً. آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ایک 3 بیڈ روم گھر جو ہوتا ہے, جو کہ ایک بیسک یونٹ عام طور پہ سمجھا جاتا ہے. 2 بیڈ روم کو بہت چھوٹا سمجھتے ہیں, 4 بیڈ روم کو تھوڑا بڑا سمجھتے ہیں, 3 بیڈ روم از اے ویری مچ اسٹینڈرڈ, جو عام ایک آدمی کی کوشش ہوتی ہے. اس کو پتہ ہے منتھلی مورگیج آج کل کی ریٹ میں کتنی ہے؟ تقریباً 1100-1200 پاؤنڈ. اب جو 1400 کما رہا ہے اس نے 1200 گھر کی مورگیج دینی ہے, پھر اس نے بل دینے ہیں, پھر اس نے باقی جو کھانا پینا ہے وہ سارا کر, وہ کیسے کرے؟ اس کی مجبوری ہے, وہ عورت کے ساتھ کام کرنے. پاکستان میں بھی ایسی مجبوریاں ہیں, لوگ کیا کریں؟ پیپل ہیو ٹو ڈو اٹ. پاکستان میں ہم اسے کیسے چینج کر سکتے ہیں کہ اگر ہم اپنی اکانومی کو فنڈامنٹل چینجز میں کرتے ہیں, مثال کے طور پہ مہنگائی کو ختم کرتے ہیں. سناؤ دا کوشچن کہ مہنگائی کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. سو مہنگائی کو ختم کرنے کا پہلا طریقہ ایک تو لانگ پرماننٹ سولوشن ہے کہ فیٹ ماڈل سے ہم باہر نکل جائیں. وہ فرینکلی آئی کے دور میں ہو نہیں سکتا, اس لیے کہ پوری دنیا فیٹ ماڈل کے اندر جکڑی ہوئی ہے, تو ایک ملک اس سے باہر نکل نہیں سکتا, کیونکہ آپ نے باہر لیکن نیشنل آرڈر کے تحت جانا ہوتا ہے. لیکن جو اس کا فوری حل ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم اپنی بینکنگ کو فریکشنل ریزرو بینکنگ سے چینج کر کے فل ریزرو بینکنگ پہ لے جاتے ہیں, تو اس کا براہ راست افیکٹ یہ ہے کہ پاکستان میں مہنگائی ختم ہو جاتی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں مہنگائی کیوں ہوتی ہے؟ مہنگائی میں چیزیں مہنگی نہیں ہوتی, جو پیسے کی بائنگ پاور ہے وہ کم ہوتی ہے. دودھ کا لیٹر جب 20 روپے کا تھا, لیٹر ہی تھا. جب 200 کا ہوا تو لیٹر پھر بھی لیٹر تھا, لیکن مسئلہ یہ تھا کہ 20 روپے اتنی ویلیو کم ہو گئی تھی کہ اس میں آپ کو اور 180 روپے ایڈ کریں تو وہ اس کی ویلیو بنتی تھی. اب چیزیں وہ جو پیسے کی ویلیو کیوں کم ہوتی ہے؟ مارکیٹ کا طے شدہ اصول ہے کہ مارکیٹ میں جو چیز نہیں آتی ہے اور وافر مقدار میں آتی ہے وہ سستی ہوتی ہے. جیسے موسمی فروٹ ہے, عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا موسمی فروٹ بہت سستا ہوتا ہے. اب جو کوانٹیٹیو ایزنگ اور فیٹ ماڈل ہے اس میں ہوتا ہے کہ پیسہ آپ پرنٹ کرتے ہیں اور کرے چلے جاتے ہیں, ایک سرکل کے اندر اکانومی پھنس جاتی ہے کہ پچھلے خرچے پورے کرنے کے لیے نئے پیسے پرنٹ کرنے پڑتے ہیں. جب نئے پیسے پرنٹ کرتے ہیں تو وہ پیسہ ڈی ویلیو ہو جاتا ہے, وہ جب ڈی ویلیو ہوتا ہے تو چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. یہ سمجھ آ رہا ہے یہ مسئلہ؟
अगर हम फ्रैक्शनल रिजर्व बैंकिंग से फुल रिजर्व बैंकिंग पे चले जाते हैं तो उसका मतलब ये है कि बैंक उतना ही पैसा देगा आगे जितना उसके पास है, विच मीन्स कि नया पैसा प्रिंट करने की जरूरत नहीं है। जब नया पैसा प्रिंट करने की जरूरत नहीं है तो इसका मतलब है कि आपने कीमतें स्टेबल कर दी। सेकंड उसका इफेक्ट यह है कि पाकिस्तान का तकरीबन 60% कर्जा खत्म होता है, 90% सूद खत्म होता है। पाकिस्तान में जो अक्सरियत कर्जा जो पाकिस्तान ने देना है डोमेस्टिक बैंकों को देना है वो चीज़ का कम है, और ये एक महीने के अंदर अंदर सारा हो जाता है। क्योंकि जज्बाती बात नहीं है, दुनिया के बहुत बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट वो इम्प्लाइडली कहते हैं कि इंसानियत के साथ सबसे बड़ा फ्रॉड ये फ्रैक्शनल रिजर्व बैंकिंग है। तो अगर हम फ्रैक्शनल रिजर्व बैंकिंग से फुल रिजर्व बैंकिंग की तरफ चले जाते हैं, उससे महंगाई कम होती है, उससे आपके घरों के हालात आसूदा होते हैं, खातून खाना को बाहर जाके काम करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। तो हम ये नहीं कह रहे कि हम उसको कह रहे हैं घर बैठो, बल्कि हम उन हालात को ख़त्म कर रहे हैं जो उसको मजबूर कर रहे हैं कि उसको मजबूरी की हालत में बाहर निकलना पड़ता है। और ये इस्लामी इकोनॉमी के बिल्कुल जिगर में ये बात जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आपको पता है कि इस्लाम मार्केट्स की जो प्राइस है उसको कंट्रोल करने के हक में नहीं है। ये लोग कहते हैं ना कैपिटलिज्म बड़ा अच्छा सिस्टम है। कैपिटलिज्म से बहुत पहले असूल ये इस्लाम ने दिया था कि गिरा फरोशी आप जानबूझ के आर्टिफिशियल आप ज़खीरा बोझी वगैरह कर वो नहीं कर सकते, वो एक जुर्म है। लेकिन जो मार्केट अगर महंगी हो गई है, कोई भी चीज़ मार्केट में महंगी हो गई है, तो इस्लाम कभी भी वहाँ पे जाके कंट्रोल नहीं करेगा कि इसको सस्ता बेचो। इस्लाम की इकोनॉमी के अंदर एक मैकेनिज्म है जिसे कहा जाता है हस्बा मैकेनिज्म। वो इवेलुएट करता है उन सेट ऑफ रीजंस को जिसकी वजह से चीज़ें महंगी हुई हैं, क्योंकि ये इफेक्ट है, रिजल्ट है। इस्लाम रिजल्ट को फिक्स नहीं करता, इस्लाम उस प्रोसेस को फिक्स करता है जिसकी वजह से ये रिजल्ट प्रोड्यूस हुआ है, ताकि अगली दफा ये महंगी ना हो। तो ये जो हम बात कर रहे हैं, इट गोज वेरी मच कोर टू दैट आइडिया कि आप ये ना कहें कि तुम कौन होती हो बाहर जाने वाली, तुम ऐसी हो वैसी हो, जज ना करें। वो मजबूर है, सब मजबूर हैं। वो सिस्टम अगर पीछे से फिक्स हो जाए, और पाकिस्तान फिएट मॉडल के अंदर रहते हुए भी फुल रिजर्व बैंकिंग में जा सकता है। मैं आप सारे पढ़े लिखे लोग हैं, मैं बहुत ज़्यादा पैशनेट हूँ फुल रिजर्व बैंकिंग के हवाले से। मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि घर जाके इसको एक टास्क के तौर पे आप पढ़ें कि फ्रैक्शनल रिजर्व बैंकिंग क्यों इतना बड़ा धोखा है, और फुल रिजर्व बैंकिंग कैसे मसलों के हल प्रेजेंट करता है, कैसे उसे महंगाई काबू में आती है, कैसे उससे मुल्क में सूद ख़त्म होता है, कैसे इकॉनमी स्टेबल होती है, कैसे उसे नई जॉब्स क्रिएट होती हैं। ये बड़ा एक वेल फाउंडेड सिस्टम है। आई डोंट नो कि हमारे ये पब्लिक डिस्कोर्स का हिस्सा नहीं है। ये होना चाहिए, हर पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर का की डिमांड होनी चाहिए कि आप इससे जान छुड़ा के उधर जाएं, और कोई कॉस्ट नहीं आती है हुकूमत को। सबसे बड़ी मज़ीद बात है, कोई कॉस्ट नहीं आती, इट्स ऑल फ्री ऑफ चार्ज। अच्छा, एक तो ये चीज है कि एक औरत वो है जो आजाद मुआशरे के अंदर रहती है। जब वो ये आजाद माशरा कौन सा होता है मुझे ये भी बताएं। जिस तरह यानी कि यूरोप है या इस तरह के माहौल के अंदर माशरा कभी आजाद नहीं होता। ठीक है, तो माशरे में मैं माजरत चाह रहा हूँ आपकी बात में काटी में आपका सवाल पूरा सुनूंगा, बट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। माशरा वो होता है कि जहां आप एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर रहते हैं, और सोशल कॉन्ट्रैक्ट जब आप सोसाइटी के साथ करते हैं तो वो अपनी आज़ादियों का एक ट्रेड ऑफ होता है कि सर्टन सिक्योरिटीज आपको चाहिए सोसाइटी से, जिसके एवज आप अपनी सर्टन आज़ादियां देते हैं। अब वो आज़ादियों की लिमिट क्या है, वो कम हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है, लेकिन माशरे का बुनियादी मतलब ही ये है कि आपने अपनी आज़ादियां जो हैं उन पे आपने कोई ना कोई आपने कर्जन एक्सेप्ट करनी है। सो देयर इज नो सच थिंग एज फ्री सोसाइटी। ये झूठ है, बकवास है, सॉरी आप सवाल कैरी करें। यानी कि वो औरतें तो जब ये नारा लगाती हैं आज़ादी का, तो वो एक अलग बात है, उनका सुधरना या उनका सुधारना कैसे है। जब एक इस्लामी मुआशरे के अंदर, इस्लामी घरों के अंदर जब औरत ये बात करती है कि मैं अपनी मर्जी से जो करूँगी, या उसकी एक मिसाल ऐसे है कि आजकल ज़्यादातर हमारे मुआशरे के अंदर भी इस तरह हो रहा है कि औरत ये कहती है कि मैं शादी नहीं करूँगी, मैं नहीं करना चाहती, मुझे फोर्स ना करें, तो मैं कभी करूँगी नहीं ना। जब ये बात होती है तो हम मायूस होते हैं और दुख होता है। तो इसका हल क्या है, या इसको हम कैसे रोक सकते हैं, उसके बारे में कुछ बता दें। Where you want me to answer कि एक लड़की कहती मैं शादी नहीं करना चाहती, तो what should I do? यानी कि I must sit down da. वो नफ्सियाती कि हो सकता है, उसकी चॉइस हो सकती है। नहीं, तब वो भी यही नारा लगा रही होती है ना कि हमारी मर्जी, हम अपनी मर्जी से यानी कि अपनी आज़ादी से जो कोई करेंगे। मर्जी शर्जी नहीं, उसको ये बताएं कि बेटा तुमने ये बात किसी से सुनी है कि इसको आज़ादी कहते हैं, तो तुमने अपनी अकल उसके हवाले की हुई है, उसने तुम्हें बताया ये आज़ादी है, तुम्हारी अपनी राय नहीं। इट्स अ फंडामेंटली फ्लॉड पोजीशन टू अटेन। ये आपकी जेन्युइन राय है नहीं है ना, किसी और से ली हुई है, आप किसी और से लिए तो आप आज़ाद नहीं है, यू हैव लिमिटेड योरसेल्फ टू दैट। फेमिनिज्म की जो
کیا کہہ سکتے ہیں اس کو کہ جو انتہا پسندانہ رد عمل کے طور پر یہ جو تحریک سامنے آئی ہے، کیا اس کے اسباب میں صرف ماڈرنزم کا یا جو ماڈرنائزیشن کا پورا پروسیس ہے یا انلائٹنمنٹ کا جو پورا پروجیکٹ تھا اس کے خوشنما نعرے تھے، آزادی، مساوات، حقوق وغیرہ وغیرہ، کیا یہ اس کا نتیجہ ہے یا ہمارا جو ٹرائبل سسٹم ہے اس کے اندر بھی اس کے کچھ اسباب؟ پسندانہ آپ نے کہا جو وہ کیا چیز اگر تھوڑی وضاحت کر دیں؟ میں کہہ رہا ہوں یہ ریئیکشن کے طور پر سامنے آیا ہے فیمنزم، یہ کہہ رہا ہوں ریئیکشنری موومنٹ ہے. نہیں، پاکستان میں تو ریئیکشنری نہیں، اوور آل میں کہہ رہا ہوں، اوور آل بات کر رہا ہوں، وہ خواتین کے ساتھ جو ہوتا جی وہ میں کہہ رہا ہوں. جی تو آیا اس کے اندر صرف ماڈرن سسٹم کا یا ماڈرنٹی کا اس کے اندر اس کا سبب ہے یا جو تاریخ کے اندر ٹرائبل سوسائٹیز کے اندر، ٹرائبل سسٹم کے اندر؟ میں ذمہی طور پہ میں پہلے ایک چیز میں عرض کر دوں کہ دیکھیں جو لنگوسٹک منوپلی ہوتی ہے نا، لسانی جبر جو ہوتا ہے، یہ اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ بہت گہری نفسیاتی ایک وار ہے، ایک چال ہے کہ انسان ایسی اصطلاحات استعمال کرتا ہے کہ وہ پھر اس سسٹم کو کے ضابطے میں آ جاتا ہے، سمجھ لیتا ہے. جیسے آگے بھائی کہہ رہے تھے فری سوسائٹی، بٹ دیر از نو سچ تھنگ ایز فری سوسائٹی، ہو ہی نہیں سکتی ہے. دوسرے جیسے بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ماڈرن سسٹم ہے، میرے بہت سے لوگوں سے بات ہوتی ہے جو کہتے ہیں ماڈرنٹی آپ کو اپنانی چاہیے اور ماڈرنزم. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ ماڈرنزم آؤٹ آف ڈیٹ ہو چکا ہے. ماڈرنزم کے بعد پوسٹ ماڈرنزم کے بعد اب پوسٹ ماڈرنزم. لیکن ایک منٹ کے لیے ہم اس کی بات مان بھی لیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ ماڈرنٹی ہے، تو مجھے بتائیں کہ کلچر کے اعتبار سے اس ماڈرنٹی میں ماڈرن کیا ہے؟ کچھ ایگزامپلس ہم لے لیتے ہیں. ہم جنس پرستی کی آزادی ہے ماڈرن سوسائٹی میں، ہزاروں سال پہلے گریک سوسائٹی میں بھی ہوتا تھا. اور ماڈرن سوسائٹی میں کیا ہے؟ مرد و زن شراب پی سکتے ہیں، ہزاروں سال پہلے رومن سوسائٹی کا بھی ہوتا تھا. اور اس کے علاوہ کیا ہے آج کی ماڈرن سوسائٹی میں؟ بغیر نکاح کے لوگ رہ سکتے ہیں. جنگلی لوگ بھی ایسے ہی رہتے تھے ہزاروں سال پہلے. So what is exactly modern in modernity؟ کیا ماڈرن ہے اس میں؟ تو ہمیں ان ٹرم سے تھوڑا سا ان کو چیلنج کرنا چاہیے. جو کہ نا ماڈرن تو کون سی چیز بھائی؟ انٹرسٹ بیسڈ بینکنگ، سود ہزاروں سال سے چلا آ رہا ہے دنیا میں، کیا ماڈرن ہے اس میں؟ ایک چیز تو یہ. دوسرا آپ نے کہا کہ کیا ویسٹ میں جو عورتوں کا جو استحصال ہوتا تھا کیا اس کی ریئیکشن میں؟ ایٹ لیسٹ پہلی اور سیکنڈ ویو جو ہے وہ تو ایبسولوٹلی ریئیکشنری موومنٹس تھی جو ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی تھیں. اس کے کانٹیکس میں ہم بات کر رہے ہیں. وہ زیادتیاں کیا ہوتی تھی اگر آپ اس کی تفصیل سنیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ وہاں پہ عورت کے ساتھ آزادیاں کیسی ہوتی تھی. وٹ ایور جو کہتے ہیں ہم سویلائز لوگ ہیں اور ہزاروں سینکڑوں برس ہیں، وہ کچھ سینکڑوں برس پیچھے جائیں تو آپ کو وہ آزادیاں جو ہیں وہ انسان کو حیران کر دینے والی ہیں کہ عورت کو اٹھا کے جوڑ میں پھینک کے آ جانا واز پرفیکٹلی فائن. وہ کہتے ہیں کہ ہماری جوڈیو کرسچن ویلیوز پہ ہم نے ماڈرنٹی کو بلڈ کیا ہے. جوڈیو کرسچن ویلیوز میں کرسچینٹی میں عورت چرچ کے اندر بات نہیں کر سکتی، اجازت نہیں ہے، اس کی آواز کوئی نہ سنے وہاں پہ. اس طرح کا وہاں پہ جب یہ ماحول تھا تو اس کے خلاف ریزسٹ کیا لوگوں نے، اور اس کے اپنے پرابلمس ہیں جو آگے ہم نے ڈسکس کیے سیکنڈ کے تھرڈ کے. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، تو یہ ریئیکشن اس پر. ہمارے جو ٹرائبل سوسائٹیز ہے سر، جس طرح انہوں نے کاروکاری کی بات کی، ہمارے ہاں بھی ہوتا رہا سورا میرج جس کو کہتے ہیں نا، تو یہ اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے میرے پتے میں تو جو فیمنزم ہے پاکستان کا، یہ ایک ایلیٹ طبقے کی ہابی ہے. ٹرائبل سسٹم میں یقینی طور پہ عورتوں کا استحصال ہوتا ہے، نو ڈاؤٹ، دیہاتوں میں ہوتا ہے، سارا کچھ ہے، لیکن وہاں پہ ہم نے کوئی فیمنسٹ موومنٹ نہیں دیکھی کبھی. ہاں ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ جو ہو رہا ہے وہ غلط ہے، سرٹنلی رانگ. ہمیں اسلامک سسٹمز کو اپنانا چاہیے، وہ ضروری ہے. وہ اس لیے ضروری ہے کہ جب تک آپ فطرت کے رستے پہ نہیں رہیں گے، یعنی کہ اسلام میں کوئی کانسیپٹ ایسا نہیں ہے کہ مرد کو کوئی اس لیے اتھارٹی ہے کہ وہ مرد ہے. اسلام نے ہر چیز کے اوپر اس کے جائز مقام کو اپلائی کرتے ہوئے اس کو ایک سٹیٹس عطا کیا ہے. سو مثال کے طور پہ آپ نے بات اکثر سنی ہوگی کہ عورت کی گواہی عادی ہوتی ہے. اب یہ بات چل گئی ہے، سوسائٹی میں چل گئی ہے. کیا اسلام میں واقعی عورت کی گواہی عادی ہوتی ہے؟ اسلام میں تو کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں.
हाँ, फाइनेंशियल मामलात में एक जगह कहा गया है कि एक मर्द या दो औरतें, उस कॉन्टेक्स्ट में हम कहते हैं ठीक है, लेकिन अगर बच्चे की विलादत की बात आए या औरत की चस्टिटी की बात आए तो फिर एक औरत की गवाही के सामने यहाँ पे 1 लाख मर्द खड़ा कर दें, उसको एक औरत की मानी जाएगी, सारे मर्दों को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब हम नहीं कहते कि हमारी गवाही औरत से कम क्यों है, भाई है, इट इज व्हाट इट इज। उसको आप समझना चाहते हैं तो इस्लाम आपको रैशनल प्रेमिस पे समझाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसने हर को एक एब्सोल्यूट टर्म्स में मर्द को ऊपर कर दिया, औरत को नीचे कर दिया है। अब घर में इसी मिसाल को लेके आ जाएं, एक मर्द है, वो कवाम है, हस्बैंड है, तो उसको एक दर्जा ज्यादा जिम्मेदारी दी गई है और वो घर का हाकिम है। लेकिन उसके और उसकी बीवी के जो बच्चे हैं, उन बच्चों के लिए वो माँ से बढ़कर हाकिम नहीं है। उस कॉन्टेक्स्ट में जब हकूक की बात आती है, हदीस की रोशनी में उसकी माँ 3 दफा ज्यादा हक रखती है बाप की निस्बत। तो वैसे माँ जिस चीज से इसने गो थ्रू किया, बाप ने नहीं किया है। हर जगह पे औरत का अपना मुकाम है, मर्द का अपना मुकाम। ये है अदल, ये एक्विटी है। इस्लाम एक्विटी पे जोर देता है, इक्वालिटी वर्ल्ड में हमारा कोई नहीं। बाकी ट्राइबल सिस्टम में जो होता है हम कहते हैं वहां पे इस्लामिक सिस्टम आ जाए वो ठीक हो जाएगा, मर्द की इजारादारी खत्म हो जाएगी, औरत की इजारादारी खत्म हो जाएगी। और औरत की इजारादारी, बाय द वे ये शुरू में बात कहनी चाहिए थी कि हम औरत जो है ये फेमिनिज्म मूवमेंट्स बुनियादी तौर पे किस चीज के खिलाफ है? पेट्रियार्की के। अब हमारी ख्वातीन आप देखें कह रही होती हैं पिदरशाही माशरा है। अब ये आपको नहीं बताती, शायद उनको खुद भी नहीं पता कि पेट्रियार्की के एक हम पल्ला लफ्ज और भी है जिसे मेट्रियार्की कहा जाता है। यहाँ पे औरत की हुक्मरानी है। अब आप मुझे बताएं कि अगर औरत की हुक्मरानी का कोई कॉन्सेप्ट ना हो तो किसी का दिमाग खराब था कि वो एक लफ्ज बनाता है इसके लिए? अल्फाज सिस्टम्स को एक्सप्लेन करने के लिए होते हैं। तो मेट्रियार्की भी दुनिया में रही, वो भी अच्छी चीज नहीं थी। पेट्रियार्की इस हवाले से कि अगर मर्द एक डिफेंडर के तौर पे, सोसाइटी के डिफेंडर के तौर पे, अपने घर के डिफेंडर के तौर पे अपने हिस्से का काम कर रहा है और मर्द मर्द है, मैस्कुलिनिटी को आपने पिंक नहीं कर दिया, पर्पल नहीं कर दिया, दैट्स फाइन, इट्स परफेक्टली ओके। औरत अपने मामला अपने हो जाते हैं, ठीक है सर। फेमिनिज्म, जो जदीद फेमिनिज्म इस टाइम पाकिस्तान के अंदर है, मतलब आपने उनको एक बेवकूफ़ की टर्म यूज करके एक्सप्लेन करने की कोशिश की नहीं, कि ऐसा ही किया, कोशिश नहीं किया, यानी उनकी, आपको मेरी बात समझ आए ना? हाँ आगे, वो कोशिश नहीं थी, मैं कामयाब हूँ। ठीक है। असल में कहने का मकसद ये है, तो बुनियादी तौर पे जो राइट्स हैं, मतलब जो नहीं मिल रहे, उनके लिए क्या ऐसा कोई पैरेलल फ्रेमवर्क है या हो सकता है जो उनको नहीं, मतलब इसको इम्प्लीमेंट अभी हम कर सकें उस तरीके से? इसी की जदोजहद कर रहे हैं हम कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है, यहाँ पे आइली सिस्टम इस्लामिक होना चाहिए, यहाँ पे कोर्ट्स इस्लामी कवानीन को अप्लाई करें। ख़वातीन का जो इस्तेसाल हो रहा है हमारे कल्चर की वजह से, अंग्रेज़ के दिए हुए कानून की वजह से, ये ख़त्म हो जाए, ये चीज़ें ना हों। बाकी जो मैं औरतों के जो पाकिस्तान में जो फेमिनिज्म है, मैं इसको बेवकूफ़ी, देखिए मैं बेवकूफ़ी कह के असल में इनको मैं मार्जिन देता हूँ, क्योंकि अगर ये बेवकूफ़ नहीं है तो ये बदनीयत है, वो ज़्यादा बड़ा काम खराब करने वाली बात है। और से they don't know, that's fine, ठीक है, we can accept that they don't know what they don't know। लेकिन आपका क्या ख्याल है कि why is it कि पाकिस्तान में आप फेमिनिज्म के इवेंट्स कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ सड़कों पर जो डांस पार्टी वगैरह जो होती है वो सारा कुछ चल जाता है, लेकिन कभी आपने पाकिस्तान में एक संजीदा लेवल की फेमिनिज्म पे कोई नेशनल डिबेट देखी है जिसमें कभी आके उन्होंने ये बताया हो कि हम हाउ डू वी इमेजिन अ वुमन? कभी भी, बिकॉज दे डोंट नो इट, एंड दैट इज द बिगर प्रॉब्लम। वो जितना भी है वो इस पेट्रियार्की इन इन्वर्टेड कॉमर्स के खिलाफ है कि बाप कैसे कह सकता है कि तुम मुझे खाना बना दो। कि फेमिनिज्म में ये नारा नहीं हो सकता कि अपना खाना खुद गर्म करो, दैट इजंट फेमिनिज्म। फेमिनिज्म में है कि मुझे बहसीयत इंसान जो मेरे हकूक हैं मुझे वो दो। और फिर पाकिस्तान का फेमिनिज्म तो मैं इसलिए भी इसको बेवकूफ़ी कहता हूँ, औरतों के हकूक की बात कर रही है ना, कोई उसमें कोई और कोई दूसरा तो उनका कोई क्लेम नहीं है, लेकिन साथ ही जो मूरत मार्च वाले हैं उनके साथ भी इनकी पार्टनरशिप है। और मुझे बताइए कि मूरत मार्च वाले ट्रांसजेंडरिज्म के गार्ब के तहत ये क्लेम करते हैं कि कोई भी मर्द खुद को औरत डिक्लेयर कर सकता है और देसी फेमिनिस्ट उनको सपोर्ट कर रही होती हैं। तो फिर मुझे बताइए कि औरतों के हकूक कहाँ पे गए जब आपने मर्दों को इजाजत दे दी कि वो औरतों की स्पेस ले लें?
कहाँ स्पेस ले लें? वॉशरूम्स में, बसों में, ट्रेन्स में, असेंबली की जो डेजिग्नेटेड सीट्स हैं उन पे। ये बेवकूफ़ी नहीं है तो और क्या है? I don't mean to be disrespectful to them, but I struggle to be respectful towards their ideas. It is absolute stupidity कि मैं औरतों के हक में हूं, लेकिन कोई भी मर्द है वो औरत बन के इसका हक मार ले, दैट्स फाइन, परफेक्टली, कोई इशू नहीं है। ये जो 5 या 6 यूनिवर्सिटीज हैं पंजाब में, वुमेन ओनली यूनिवर्सिटीज, जिनमें मर्दों को ट्रांसजेंडरिज्म के गार्ड के तहत इजाजत दी गई है कि आप दाखिला ले सकते हैं। वुमेन ओनली यूनिवर्सिटी का मतलब ये है कि खालिसतन फीमेल एटमॉस्फेयर, किसी मर्द का उसमें कोई दखल नहीं, ज्यादा से ज्यादा सिक्योरिटी गार्ड वो बाहर बैठा होगा, बाकी सब कुछ वहां पे होते हैं कि उनकी एक आज़ादी है, उनकी प्राइवेट स्पेस है। ये लोग उनके वॉशरूम्स भी यूज करेंगे, उनके चेंजिंग रूम्स भी यूज करेंगे, उनकी स्पोर्ट्स में भी हिस्सा लेंगे। और स्पोर्ट कौन कर रहा है? फेमिनिस्ट। किसको? एक मर्द को जिसे खुद को सिर्फ औरत डिक्लेयर किया, आई जस्ट फैंसी माय सेल्फ एज दैट। तो मुझे बताएं, इनको फिर एतराज तो नहीं होना चाहिए इन मर्दों के जो खवातीन की स्पोर्ट्स हैं उसमें दाखिला लेने पे? अगर मर्द को औरत मान लिया है तो फिर उनके साथ कुश्ती भी करे, मसला तो नहीं है। जूडो, कराटे, बॉक्सिंग, ये जितनी भी होती हैं स्पोर्ट्स, सब में हिस्सा ले। तो ये बात तो हमें पता है, बार बार तजर्बा हो चुका है। यही वजह कि दुनिया में बड़े बड़े फाइटिंग की जो इदारे हैं, कंपनीज हैं फुल कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स के, उन्होंने पाबंदियां लगाई हुई हैं कि अब कोई मर्द जो है वो इस गार्ड के अंदर नहीं आ सकता। तो उन्हें पता है कि मर्द ठीक ठाक फैंटी लगाता है। अब ये जो हमारी ये खवातीन जिनकी बेवकूफ़ी पे आपको इम्प्लाइडली एतराज़ था, अब मुझे बताएं कि आखिरकार इन्होंने इस सिस्टम के खिलाफ एतराज़ करते हुए कि मर्द औरत पे हाथ उठाता है, अमंग अदर थिंग्स, कि मर्द औरत पे तशद्दुद करता है, इस सिस्टम के खिलाफ एहतजाज करते हुए हमारा आइडिया ये है कि मर्दों को खुद को औरत कह के औरतों में दाखिले की इजाज़त दी जाए, और फिर जो फुल बॉडी कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स होंगी, कॉम्बैट स्पोर्ट्स होंगी, उसमें हमने आखिरकार वो मर्द ढूंढ लिए हैं जो कि लीगल तरीके से औरतों की फैंटी लगा सकते हैं। अब ये बताएं, है बेवकूफ़ी या नहीं? Well, that's how stupid they are. So yeah, I can't mince the words. It is what it is. You gotta call spade a spade. बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। इंशाल्लाह रोज़ी से मुलाकात होगी अगले की सेशन में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।